अस्सलाम वालेकुम। ट्विंस फंडा चैनल में मैं आज सैयदा रेहाना बतूल आपके सामने हाज़िर हूँ। और आप सोच रहे होंगे कि ट्विंस फंडा चैनल तो दो बच्चियों का है तो दो बच्चियों का ही, लेकिन मैं आज आपके लिए हज के बारे में कुछ प्रोग्राम लेके आई हूँ जिसमें हज की इबादात, वज़ाइफ और तस्बीहात हैं। और फिर हम इसके बारे में सीखेंगे और सिखाएंगे भी इंशाल्लाह। और ट्विंस फंडा क्योंकि मलीहा और महक आज इधर नहीं थी, तो मैंने कहा कि मैं ख़ुद ही इस शो को होस्ट करूँगी। तो आए हम इसके बारे में सीखते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हज का बहुत मुबारक महीना चल रहा है और ये जारी व सारी है। हज का पूरा महीना ही बहुत बाबरकत है, लेकिन जो पहले 10 अय्याम हैं ये बहुत फ़जीलतों वाले हैं। इनमें जो भी इबादत की जाती हैं, जो भी वज़ाइफ किए जाते हैं, जो भी तस्बीह की जाती है, तो रब के हुज़ूर वो ज़रूर मंजूर होती है। तो आप सबको आज हम इस हवाले से बताएंगे कि हज किस पर फ़र्ज़ है और कब फ़र्ज़ हुआ। हज उम्मत मुहम्मदिया के तमाम अफराद जो मोमिन हैं तमाम पर ज़िंदगी में एक मरतबा फ़र्ज़ है और हज 9 हिजरी में फ़र्ज़ हुआ। और जो साहिब मुसलमान हैं यानी कि जिनके पास सोना चांदी ज़्यादा मिकदार में है, तो हज उन पर फ़र्ज़ है और ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज़ है। अब जो साहिब मुसलमान हैं उन पर ज़िंदगी में एक बार हज फ़र्ज़ है। और हज के लिए जानना, इसके लिए नियत करना, इसके लिए जितनी भी मतलब कि ख्वाहिशात होती हैं और इसके अलावा जितने भी दीगर काम हैं, इसके लिए नियत करना और इसके एक-एक कदम के बदले हमें करोड़ों नेकियां मिलती हैं। जैसा कि अल्लाह की राह में कोई एक कदम भी उठाता है तो उसे भी 1000 नेकियों का सवाब मिलता है। तो इसी तरह जो अल्लाह ताला की राह में कदम उठते हैं तो उन पर जहन्नम की आग भी जो है हराम कर दी जाती है और ये कदम अल्लाह की राह में उठाने ही होते हैं और इनके हर एक कदम के बदले हमें करोड़ों नेकियों का सवाब दिया जाता है। जैसा कि हदीस पाक में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने बैतुल्लाह शरीफ का हज किया और इसके मनासिक पूरे अदा किए, जिसने बैतुल्लाह शरीफ का हज किया और इसके मनासिक पूरे अदा किए और इसकी ज़बान और इसके हाथ से दूसरे मुसलमान इससे महफूज रहे, तो इसके साबिक़ा गुनाह बख्श दिए जाएंगे। और इस हदीस में यही बात वाज़िह फरमाई गई है कि अफ़्वो दरगुज़र एसार से काम लिया जाए, ना कि ज़बरदस्ती से या फिर लड़ाई झगड़ों से काम लिया जाए। तो अब जो इस तरह हज करेगा कि इसकी ज़बान और इसके हाथ से दूसरे मुसलमान को कोई तकलीफ़ ना हो, उसकी दिल आज़ारी ना हो, तो उसके साबिक़ा गुनाह बख्श दिए जाएंगे। तो जो लोग इस साल हज पर नहीं जा सके हैं, उन्हें तौफ़ीक नहीं, उन्हें सआदत नहीं मिली, तो वो इन 10 दिनों में घर पर ही इबादत का ख़ास एहतमाम करें। जैसा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी औलाद के लिए दुआ मांगी, इन्हीं दिनों में मांगी थी और अल्लाह पाक ने उनकी दुआ कबूल फरमाई थी। और अगर वालिदैन सुन रहे हैं तो वो अपनी औलाद के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, अजीज़ो क़ारिब के लिए, अहबाब के लिए दुआएं करें कि अल्लाह पाक सबको हज बैतुल्लाह की सआदत नसीब फरमाए। तो वो वजीफ़ा ये है कि ज़ोहर के बाद और असर से पहले, यानी ज़ोहर और असर के दरमियान आपने वो वजीफ़ा करना है। वो वजीफ़ा क्या है? वो वजीफ़ा ये है कि आपने दुरूद इब्राहीम 11 मरतबा पढ़ना है। फिर आपने 1000 मरतबा सूरह इखलास, कुल हु अल्लाहु अहद, ये आपने पढ़नी है 1000 बार। फिर इसके बाद आपने 11 बार दुरूद पाक पढ़ना है। और जब ये आप अमल कर रहे हो तो आपने किसी से गुफ्तगू नहीं करनी, आपने किसी से भी कलाम नहीं करना। इस अमल के दौरान आपने कलाम बिल्कुल भी नहीं करना और दुआएं करनी है और गिरियाज़ारी से दुआएं करनी है। और इंशाअल्लाह आपके दिल में जो भी हाजात होंगी आप उसे ज़हन में रखें, दिल में रख कर आप दुआ मांगिएगा तो वो इंशाअल्लाह ज़रूर पूरी होगी। आपको मैं एक वजीफ़ा बताती हूँ जिसकी बहुत सी बरक़ात हैं, बहुत वो बरकतों वाला है। वो वजीफ़ा हज वाले दिन करना है और बकसरत करना है। अगर हो सके तो आप यकम ज़िलहज से लेकर और आखिर तक पूरे महीने तक करें, क्योंकि बहुत ही बरकतों वाला है। वो वजीफ़ा ये है कि आपने ये पढ़ना है अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। आप इसे बकसरत पढ़ें, अगर हो सके तो सब पूरा महीना पढ़ें। अगर ये नहीं तो आप सुबह से लेकर शाम तक हज वाले दिन आप इसे ज़रूर पढ़ें। तो जो अब मैं आपको कलिमात बताने जा रही हूँ ये आप पहले अशरे तक जारी रखें, 1 से लेकर 10 तक आप इन 10 दिनों में जारी रखें। और ये बहुत बरकतों वाले हैं, इसकी कोई तादाद मुकर्रर नहीं है। आप इसे
اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جب مرضی پڑھ سکتے ہیں اور جتنی بار بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کا ورد کرتے رہیں, اس کی کثرت سے اسے پڑھتے رہیں. اور وہ وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے پہلے عشرے یعنی کہ ذی الحج کے پہلے عشرے تک آپ نے جاری رکھنا ہے. اگر آپ چاہیں تو یکم ذی الحج سے لے کر 10 ذی الحج تک یعنی کہ حج کے دن تک آپ اسے جاری رکھ سکتے ہیں. وہ وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے سورۃ الفجر یعنی والفجر ولیال عشر والشفع والوتر آپ نے یہ پوری صورت پڑھنی ہے جو 30 آیتوں پر مشتمل ہے. آپ نے یہ پوری پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے سورہ والضحیٰ آپ پڑھنی ہے. پھر اس کے بعد آپ نے دعائیں مانگنی ہیں. تو انشاءاللہ اس سے بہت برکات حاصل ہوں گی. تو جو اب آپ کو میں نوافل بتا رہی ہوں وہ بہت ہی خاص ہیں. وہ نوافل یہ ہیں کہ دیکھیں ہم نیکیاں تو ہم کرتے ہیں, لیکن ہم کہتے ہیں کہ گناہوں کو بھی تو مٹانے کا ذریعہ ہونا چاہیے. نیکیاں تو بڑھتی جائیں گی تو گناہ کس چیز سے کم ہوں گے, وہ اس کے بارے میں ہے. یکم ذی الحج سے لے کر 10 ذی الحج تک آپ نے یہ روزانہ یہ عمل کرنا ہے. اگر ہو سکے تو آپ اسے روزانہ کریں, اگر نہیں تو پھر آپ نے 10 حج یعنی کہ حج والے دن 10 ذی الحج کو آپ نے یہ لازمی کرنا ہے. وہ یہ ہے کہ اس کے بارے میں نوافل ہیں جو آپ نے 12 رکعت پڑھنی ہے. 12 رکعت نوافل آپ نے پڑھنے ہیں جس میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر 3 بار اور سورہ اخلاص بھی 3 بار. اس طرح آپ نے وہ نوافل پڑھنے ہیں. اور دیکھیں یہ آپ کے عمل میں بہت برکت کرے گا اور آپ کے عمل کو بہت بڑا کر دے گا. جس طرح دیکھیں ہم سب نیکیوں کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہماری نیکیاں بڑھیں, اور ہم یہ بھی تو چاہتے ہیں کہ ہمارے گناہ بھی کسی چیز سے کم ہوں. نیکیاں تو بڑھ سکتی ہیں تو گناہ بھی کم ہوں, اور یہ ہمارے گناہوں کو کم کرنے میں مدد دے گا. انشاءاللہ ہمارے گناہوں کو مٹا دے گا. یہ جو اب میں وظیفہ بتا رہی ہوں جو نوافل ہیں یہ صرف حج والے دن کے ہیں یعنی کہ 10 ذی الحج کے ہیں. یہ صرف اسی دن کرنے ہیں, حج والے دن. تو آپ نے بعد نماز عشاء آپ نے 12 رکعت نوافل ادا کرنے ہیں جو اس طرح پڑھنے ہیں کہ سورہ فاتحہ کے بعد ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک بار آیت الکرسی اور ایک بار سورہ اخلاص پڑھیں. اس سے آپ کے گناہوں کو مٹا دے گا. اس سے ہمارے گناہ کم ہوں گے. انشاءاللہ ہمارے گناہ مٹ جائیں گے اس سے. حج پر جانے کے لیے پیسوں کی ضرورت نہیں ہوتی, بلکہ دل میں تقویٰ محبت ہونا ضروری ہوتا ہے. کہ انسان پیسوں سے نہیں جاتا, جس کے دل میں تڑپ ہو محبت ہو وہی وہاں پر جا سکتا ہے. تو آپ کو میں وظیفہ بتاتی ہوں جو کچھ یوں کرنا ہے. آپ نے سورہ فتح کی آیت نمبر 27 آپ نے صبح فجر کی نماز کے بعد سورہ فتح کی آیت نمبر 27 صبح فجر کی نماز کے بعد آپ نے 21 مرتبہ پڑھنی ہے, اول و آخر 3 بار درود کے ساتھ. پھر آپ نے اس کے بعد دعائیں کرنی ہیں. اس کے بعد آپ نے دعائیں مانگنی ہے. اس سے جو ہماری پریشانیاں ہوتی ہیں, مشکلیں ہوتی ہیں, وسائل نہیں بنتے تو وہ ختم ہو جائیں گے اور ہمارے وسائل بننا شروع ہو جائیں گے. اور جو یہ میں آپ کو وظیفہ بتا رہی ہوں, جو آپ کو یہ وظیفہ بتایا ہے, یہ آپ نے 3 دن تک جاری رکھنا ہے. اور اگر ہو نہ سکے, دیکھیں اگر 3 دن کے اندر ہمیں بلاوا نہیں آیا تو یہ نہیں کہ اس وظیفے کو ہم نے چھوڑ دینا ہے, بلکہ ہم جب تک نہیں جا سکے تب تک ہم اس پر عمل کرتے رہیں, اس وظیفے کو ہم دہراتے رہیں. چھوڑنا نہیں ہے, اس وظیفے کو ہم تب تک جاری رکھیں جب تک ہم نہیں جا سکتے. تو جو میں نے ابھی آپ کو وظائف بتائے, تسبیحات بتائیں, نوافل بتائے, مجھے یقین ہے کہ آپ ان پر خود بھی عمل کریں گے اور دوسروں کو بھی اس کی تلقین کریں گے. اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا تاکہ دوسرے لوگوں تک, بہت سارے لوگوں تک ہمارا پیغام پہنچ سکے. اور دیکھیں اگر آپ شیئر کریں گے تو آپ کو بھی ثواب ملے گا. تو آپ بھی اسے شیئر کیجیے گا تاکہ دوسرے لوگ اس پر عمل کریں, اور اگر عمل نہیں کر سکتے تو اس کی نیت ہی کریں. اور آپ کو میں سنت ابراہیمی کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤں گی کہ دیکھیں ہم ہر سال سنت ابراہیمی کرتے ہیں یعنی کہ قربانی کرتے ہیں ان کی یاد میں, کہ قربانی کرنا سنت ابراہیمی ہے. تو آپ کو اس کے بارے میں کچھ بتاتی ہوں. جیسا کہ حدیث پاک میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو شخص قربانی کرے اور اس جانور کا پہلا قطرہ, خون کا پہلا قطرہ گرنے سے پہلے اللہ پاک اس شخص کے گناہ معاف فرما دیتا ہے. تو دیکھیں, اور جو شخص دیکھیں آج کل بہت سارے لوگ ہیں جن پر قربانی واجب ہے,
تو وہ قربانی کریں، اگر نہیں کر رہے تو اگلے سال آئندہ نیت کریں کہ وہ قربانی کریں گے، اور اپنے جانوروں سے دیکھیں محبت کریں۔ اگر وہ دیکھیں آج کل اس طرح ہو رہا ہے کہ اگر جانور ادھر سے ادھر بھاگ گیا تو اسے مارنا شروع کر دیتے ہیں، اس طرح نہیں۔ دیکھیں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ پاک نے خواب میں ارشاد فرمایا تھا کہ اپنی سب سے زیادہ محبوب چیز کو ہماری راہ میں قربان کرو، تو وہ محبوب چیز کون تھی؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام، تو وہ ان کی محبوب چیز تھی۔ اور دیکھیں اپنی محبوب چیز سے کوئی اس طرح اسے مارنا یا اسے اس طرح ڈانٹنا، اس طرح تو کوئی نہیں نہ کرتا۔ تو آپ اپنے جانوروں سے محبت کریں، ان سے پیار کریں، نہ کہ انہیں اس طرح ان سے سلوک کریں۔ اور دیکھیں یہ حدیث پاک جو بھی ہم نے سنی ہے تو اس کے کتنے فضائل ہیں کہ اس جانور کا ایک قطرہ خون کا ایک قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ پاک اس شخص کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ آپ مجھے اجازت دیں اور اپنے گھر والوں کا اپنا خیال رکھیں اور مجھے بھی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔